ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ سردی کا موسم اسٹارٹ ہے اور بارش نہ ہونے کی وجہ سے فضائی آلودگی جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، جس کی وجہ سے خاص عوام کو جو ہے نا وہ نزلہ زکام کھانسی اور گلے کی بہت زیادہ علامت جو ہے وہ جنم لے چکی ہے۔ تقریباً ہر تیسرا فرد جو ہے وہ کھانسی نزلہ زکام اور گلے کی وجہ سے ڈسٹ الرجی میں مبتلا ہے، اور خاص کر بچوں میں جو ہے نا ایک علامت جو ہے وہ سردی کی وجہ سے بہت زیادہ ہو رہی ہے، جس میں ان میں پھپھڑوں کی انفیکشن کا جو ہے نا وہ بہت زیادہ آ رہی ہے۔ اس میں چھوٹے بچوں کو سردی لگنے کی وجہ سے ان میں برونکائٹس جو ہے وہ بڑھ رہی ہے، اور ان کے پھپھڑوں میں بلغم کا انجماد بہت زیادہ ہو رہا ہے، اور چھوٹے بچوں کو خاص کر جو ہے جن میں سینے میں جن کی سیٹ کی آواز جو ہے وہ بہت زیادہ آتی ہو، بلغم جو ہے ان کی خارج نہ ہوتی ہو، بہت زور لگانے سے بلغم خارج ہوتی ہو، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ بہت زیادہ نقلی یا قے آ جائے، اور ایسی سب علامتوں کے لیے آج میں ایک ہومیوپیتھک کی دوا جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا ہوں۔ اس میں ایک اینٹی مونیم ٹارٹ جو ہے میڈیسن جو ہے یہ چھوٹے بچوں بڑوں کے لیے جن کو خاص کر جن کے پھپھڑوں میں بلغم جم جائے اور وہ آسانی سے خارج نہ ہو، اور پھپھڑوں کو آکسیجن کی کمی ہو جائے، بچہ کھانسی اتنی کھانسی ہو تو اس کا چہرہ یا ہونٹ جو ہے وہ نیلے پڑ جائے، ان سب کے لیے ایک بہت ہی بہتر دوا ہے اینٹی مونیم ٹارٹ۔ تو میں دوستوں کو مشورہ دوں گا اس کے استعمال کا۔ اس کا 30 طاقت میں جو ہے بچوں کو وہ 3 سے 4 ڈراپ جو ہے دن میں 2 سے 3 دفعہ استعمال کروائیں، اور اس سے بلغم جو ہے خارج ہو جائے گی، چھاتی صاف ہو جائے گی، اور یہ سردیوں میں بہت ہی بچوں کے لیے مفید دوائی ہے۔ السلام علیکم۔